अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, कैसे हैं आप? इस्लामिक एजुकेशन पाक से मैं हूं साहिबजादा कारी अता रसूल सईदी, और आप देख रहे हैं मदनी कायदा कोर्स। और आज हम मदनी कायदे का सबक नंबर 3 लेकर हाजिर हुए हैं, जो कि हरकत के बारे में। और ये कुरान पाक पढ़ने के लिहाज से ये पहला सबक है अहम, जो कुरान पाक में हमें फ़ायदा देगा। वो सबसे अहम ये सबक है, और इसको अच्छे तरीके से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर ये सबक सही है तो आप तकरीबन 20% कुरान पाक अपना सही कर सकते हैं। बहुत आसान भी है, सिर्फ समझना है। हरकत की जमा हरकत है। ज़बर, ज़ेर, पेश को हरकत कहते हैं। हरकत किसको कहते हैं? ज़बर को, ज़ेर को, पेश को। ज़बर को भी हरकत, ज़ेर को भी हरकत, पेश को भी हरकत। हरकत की जमा हरकत है, तीनों को हरकत कहते हैं। ज़बर और पेश हर्फ के ऊपर होते हैं। ये देखें, ज़बर भी ऊपर है, पेश भी ऊपर है। ज़बर और पेश हर्फ के ऊपर होते हैं, जबकि ज़ेर हर्फ के नीचे होता है। ये देखें, ज़ेर हर्फ के नीचे होता है। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। तो क्या आप मुतहर्रिक बता सकते हैं? कौन सा मुतहर्रिक है? इस पूरे पेज में से बताएं, बताएं कौन सा मुतहर्रिक है। अगर आप मुतहर्रिक समझ गए तो बताइए कौन सा मुतहर्रिक है। सारे मुतहर्रिक हैं, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, क्योंकि हरकत वाले हर्फ को मुतहर्रिक कहते हैं। ये शीन मुतहर्रिक है, ये ज़ा मुतहर्रिक है, ये खा मुतहर्रिक है, ये दाल मुतहर्रिक है, ये मीम मुतहर्रिक है। ये सब मुतहर्रिक हैं। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। ज़बर मुंह और आवाज़ खोल कर पढ़ना चाहिए। ज़ेर आवाज़ को नीचे गिराकर, और पेश होंठों को गोल करके अदा करना चाहिए। ज़बर मुंह और आवाज़ को खोलेंगे तो पढ़ी जाएगी। ज़ेर आवाज़ को नीचे गिराकर पढ़ेंगे तो अदा होगी। पेश होंठों को गोल करके पढ़ा जाता है। हरकत को सबसे अहम बात ये वाली लाइन है, जिसमें अक्सर बच्चे गलती करते हैं। आपने अभी से याद रख लेना है। हरकत को बग़ैर खींचे, बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ें। हरकत को बग़ैर खींचे, यानी खींचना नहीं है और झटका भी नहीं देना, और मारूफ पढ़ना है। मारूफ आप जानते हैं? बताइए क्या होता है मारूफ? कमेंट में जवाब दीजिए, नहीं तो पहला और दूसरा सबक सुनिए, फिर मारूफ समझ आएगा। हरकत को बग़ैर खींचे, बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। चले मैं बता देता हूँ। मारूफ कहते हैं कि उर्दू की तरह नहीं पढ़ना, बल्कि अरबी लहजे में पढ़ना है। बा ता सा, बे ते से नहीं पढ़ना। बे ते से इसको मजहूल कहते हैं, जैसे हम उर्दू में बोलते हैं बा ता सा, इसको मारूफ कहते हैं। अलिफ पर कोई हरकत या जज़म आ जाए तो उसे हमज़ा पढ़ते हैं। अलिफ पर जब कोई हरकत हो या जज़म आ जाए तो उसे हमज़ा कहते हैं। ये देखें, ये भी हमज़ा है, तो ये क्या हुआ? ये भी हमज़ा है। ये क्या हुआ? ये भी हमज़ा है। अलिफ पर जब कोई हरकत हो या जज़म तो उसे हमज़ा पढ़ेंगे। रॉ पर ज़बर या पेश हो तो रॉ को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। रा के नीचे ज़ेर हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे। बाकी आखिर में हम पढ़ेंगे रा के बारे में, लेकिन फ़िलहाल इतना याद रखें कि रा के ऊपर ज़बर हो या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ेंगे। रा के नीचे ज़ेर हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे। मज़ीद मैं इसमें आसानी आपके लिए पैदा कर दूँ, रा के ऊपर कोई चीज़ हो तो आपने रा को मोटा पढ़ना है। ये देखें, रा के ऊपर ज़बर, इसको भी मोटा। रा के ऊपर पेश, इसको भी मोटा। रा के नीचे ज़ेर तो इसको बारीक। जी चलिए शुरू करते हैं। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसको क्या पढ़ेंगे? अभी हमने इधर पढ़ा था। अगर आपने वो तवज्जो से सुना है तो बताएं इसको क्या पढ़ेंगे? अलिफ ज़बर आ? नहीं, इसको हमज़ा पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ। पहले ये अलिफ था और इसके ऊपर ज़बर आया है, तो अलिफ को ज़बर ने अपनी तरफ खींचा और आ बना दिया। मुंह को भी खोलना है और आवाज़ को भी खोलना है। आ, हमज़ा ज़ेर ई, आवाज़ को नीचे गिराना, ई।
حمزہ پیش او، آ کھینچنا نہیں ہے، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے اس کو پڑھنا ہے، ای او، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے، با بے بو، یوں نہیں پڑھنا، یہ غلط طریقہ ہے، یہ مجہول طریقہ ہے، ہم نے معروف پڑھنا ہے، بے نہیں پڑھنا بی پڑھنا ہے، بی، بو نہیں پڑھنا بو پڑھنا ہے، با بی بو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو، ثا زبر ثا، ثا زیر ثی، ثا پیش ثو، ثا بغیر سیٹی کے، زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے، ثا ثی ثو، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو، ح زبر ح، ح زیر حی، ح پیش حو، ح حی حو، خو زبر خو، خو زیر خی، خو پیش خو، خو خی خو، دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو، یہ تو ہم الگ الگ پڑھ رہے ہیں، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے اگر تینوں کو پڑھیں گے تو بنے گا دادی دو، دادی دو، یہ دا دی دو، دادی دو، ذال زبر ذا، ذال زیر ذی، ذال پیش ذو، ذا ذی ذو، ذاذی ذو، رو زبر رو، رو زیر ری باریک پڑھیں گے، جس را کے نیچے زیر ہو اس کو باریک پڑھتے ہیں، رو یہ تو موٹا پڑھیں گے نا، زیر ری جب زیر ملائیں گے تب باریک پڑھیں گے، ری، رو پیش رو، رو موٹا، ری باریک، رو پھر موٹا، رو ری رو، رو ری رو، زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو، سیٹی کے ساتھ، زا زی زو، سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو، صاد زبر صو، صاد زیر سی، صاد پیش سو، صو سی سو، ضاد زبر ضو، ضاد زیر ضی، ضاد پیش ضو، ضو ضی ضو، طو زبر طو، ضو
دو کچھ اس کو ضو پڑھتے ہیں، ضو، اس کے بارے میں سمجھ لیجئے تھوڑا سا. یہ ضو ہے، ضو. اس کا صحیح مخرج جو ہے ہم نے ادھر پڑھا تھا، یہ دیکھیں حرف حافیہ زبان کی کروٹ اور اوپر کی داڑھوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے. تو یہ ضو جو ہے، جو لوگ ضو پڑھتے ہیں ولضالین ولضالین، تو یہ غلط ہے. اس کا صحیح مخرج یہ ہے، جو کہ کافی ایک مشکل لفظ لوگوں کے لیے بنا ہوا ہے. پاکستان والوں نے اس کو زواد بنا دیا، جب نہیں آیا تو اس کو زواد بنا دیا. حضرت محمد، رمضان شریف آ گیا، رمضان شریف آ گیا، وضو کر لو، تو انہوں نے اس کو زواد بنا دیا، سواد زواد. لیکن یہ زواد عربی میں نہیں پڑھا جائے گا. انگریزوں کو جب نہیں آیا تو انہوں نے اس کو دواد بنا دیا، وہ رمضان لکھتے ہیں دان، جبکہ ان کے پاس اگر یہ رمضان ہوتا، زواد ہوتا تو زیڈ موجود تھا. لیکن انگریزی میں جب رمضان لکھا جاتا ہے تو وہ رمضان لکھتے ہیں ڈی کے ساتھ. اس کا مطلب ہے کہ انگریزوں کو یہ پتہ ہے کہ یہ زواد نہیں ہے، کچھ اور اس کا مخرج ہے، لیکن ان کو بھی صحیح نہیں آیا. صحیح جاننے کے لیے عرب کے جو ائمہ حضرات ہیں، امام مکہ، امام مدینہ، آپ ان کی سورۃ الفاتحہ سنیے، اس میں 2 حرف آتے ہیں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آپ ان سے سن لیجئے، وہ اس کو ضاد پڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. تو امام کعبہ کو سنیے، امام مکہ کو سنیے، امام مدینہ کو سنیے، جتنے بھی ان کے عرب کے امام ہیں ان کو سنیے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھتے ہوئے ملیں گے. تو لہٰذا وہی صحیح مخرج ہے، اور اس کو صحیح پڑھنے کی کوشش کیجئے. زواد بھی نہیں پڑھنا، دود بھی نہیں پڑھنا، ضاد، ضو، ضی، ضو. تو زبر تو، تو زیر تی، تو پیش تو، تو تی تو. ضو زبر ضو، ضو زیر ضی، ضو پیش ضو، ضو ضی ضو. عین زبر ع، عین زیر عی، عین پیش عو، ع عی عو. غین زبر غو، غین زیر غی، غین پیش غو، غو غی غو. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو. قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش قو، قا قی قو. کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو. لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو. میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو. نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو. واو زبر و، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو. ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او. یا زبر یا، یا زیر یی،
یا پیش یو، یا جی یو۔ اس سبق کو بہت اچھے طریقے سے یاد کیجیے۔ مثال کے طور پہ آپ یہ بتائیں یہ کیا ہے، ہجوں کے بغیر بتائیں۔ یہ شین کے نیچے زیر لگا کے اگر ہم اس کو پڑھیں تو یہ کیا بنے گا؟ یہ بنے گا شی۔ اور سین کے اوپر اگر ہم پیش لگائیں تب کیا بنے گا؟ یہ بنے گا سو۔ خو، دی، ع، غو۔ اس کو یوں بھی یاد کیجئے، جا، خو، ذ، ز، ش، طو، ظو، غو، قو، ل، ن، جی، خی، ری، زی۔ دونوں میں فرق دیکھیے، ری، زی، شی، ضی، زی۔ ان دونوں میں فرق دیکھیے، ضی، ضی۔ یہ ہم انشاءاللہ اگلے سبق میں، چوتھے سبق میں کور کریں گے۔ یہ بہت ضروری ہے، یعنی جن کی آواز قریب قریب ہے ان حروف کا بیان ہم اگلے لیسن میں پڑھیں گے۔ غی، قی، لی، نی، جو، خو، ذو، زو، شو، ضو، ظو، غو، قو، لو، نو۔ ح، د، رو، س، صو، طو، ع، ف، ک، م، و۔ حیدی، ری، سی، صی، طی، عی، فی، کی، می، وی۔ حدورو، سو، سو، تو، عو، فو، کو، مو، وو۔ ایسے آنا چاہیے، الٹا بھی آنا چاہیے، وو، وی، وا، نو، نی، نا، مو، می، ما، لو، لی، لا، کو، کی، کا، قو، قی، قا، فو، فی، فا، غو، غی، غا، عو، عی، عا، ظو، ظی، ظا، طو، طی، طا، ضو، ضی، ضا، سو، سی، صا، شو، شی، شا، سو، سی، سا، زو، زی، زا، رو، ری، را، ذو، ذی، ذا، دو، دی، دا، خو، خی، خو، حو، حی، حا، جو، جی، جا۔ اس کو اچھے طریقے سے یاد کیجئے۔ اگلا سبق بہت ہی اہم ہے، اگر آپ نے قاری بننا ہے تو اگلا سبق ضرور سنیے گا۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں، اللہ حافظ۔